قوه الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. الحمد لله الذي جعلني من الباكين على سيد الشهداء الذي بكت له الأرض والسماء وناحت عليه الوحوش في الصحراء والطيور بين الفضاء. وصلى الله على خاتم الأنبياء وعلى أبيه أبي الأوصياء وعلى أخيه أخي العلم والوفاء وعلى أمه فاطمة الزهراء سلام الله عليها. صلى الله على أئمة الطاهرين. أما بعد، فقد قال مولانا إمام الحسين عليه الصلاة والسلام: إني لم أخرج أشرا ولا بترا ولا مفسدا، بل إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي وأبي، وأريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، وأسير بسيرة جدي وأبي. صلوات بر محمد وآل محمد. عزاداران سید الشہداء و ماتمداران مظلوم کربلا، آج اس عشر محرم کے حوالے سے تیسرے مرحلے پہ اپنی معروضات انشاءاللہ شروع کرنے سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان ایام میں ہمارے کیے گئے تمام اعمال کو قبول فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ اس عزاداری کو نشر کرنے اور فروغ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. زندہ آباد، مردہ آباد. حسینی طرز زندگی، حسینی لائف اسٹائل کے عنوان سے گفتگو چل رہی ہے، اور ان ایام میں انسان اپنا مشاہدہ کرے اور اپنے آپ کو پرکھے کہ اس کی زندگی کی جو روش ہے، طور طریقہ ہے، کتنا طور طریقہ اسلام سے ہم آہنگ ہے.
کتنا حسینی طرز زندگی سے ملتا جلتا اس کی زندگی کا سلیقہ ہے، اور اگر اس چیز کو تلاش کر لے تو یہ بہترین ایام ہوتے ہیں کہ انسان کو اس پلیٹ فارم پر لے آتے ہیں کہ اب وہ اس جگہ پہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ اب حسینی طرز زندگی کو اپنی طرز زندگی بنا لے۔ اور یہ میں نے عرض کیا کہ یہ بہترین ایام ہیں قبل اس کے کہ اس موضوع سے متصل ہو جائیں، اور آج حسینی طرز زندگی کی ایک انوکھی چیز کہ جس کے بغیر انسان کے عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہے، جس کے بغیر انسان کی اہمیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس پر گفتگو کی جائے۔ ایک صلوات پڑھ دیں مل جل کر، محمد و آل محمد پر۔ حسینی طرز زندگی کی جس گفتگو کی طرف اشارہ کرنا ہے، اس کے لیے مقدمتاً کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کرنا ہے۔ کل بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ عقل مند انسان وہ انسان ہی نہیں کہا جائے گا جو ہوا کے رخ پر چل پڑے، جدھر کی ہوا ہو ادھر چلا جائے، جدھر دھار بہتی چلی جا رہی ہے وہ ادھر چلا جائے، اسے عقل مند انسان نہیں کہا جاتا ہے۔ پھر کہا عقل مند انسان، باشعور انسان اسے کہتے ہیں کہ وہ ادھر قدم بڑھائے جہاں اسے ضرورت ہے، وہ اس طرف آگے بڑھے کہ جس طرف اس کی ضرورت تقاضا کرتی ہے۔ اور اب یہ ایک بحث الگ ہے کہ ہماری ضرورت کس چیز کا تقاضا کرتی ہے، ہماری ضرورت اسلامی ضرورت کے ہم آہنگ ہے یا نہیں ہے، اس کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ ائمہ معصومین کی بتائی ہوئی روش کے مطابق ہے یا نہیں، یہ ہمیں اپنی ضرورت پر پرکھنا ہوگا۔ لیکن باشعور انسان وہی ہے کہ جس کا فعل، کوئی بھی فعل بغیر مقصد کے نہیں ہوتا ہے۔ عقل مند وہی ہے کہ اگر وہ گھر سے بھی باہر نکل رہا ہے تو اسے پتہ ہونا چاہیے کہ وہ گھر سے باہر نکل کیوں رہا ہے، کس کام سے نکل رہا ہے، کس مقصد سے نکل رہا ہے۔ ورنہ ایک انسان گھر سے نکلے اور اس سے پوچھا جائے کیوں باہر نکلے ہو اور اسے مقصد نہ پتا ہو تو دنیا کہتی ہے کیسا بے وقوف انسان ہے، اپنے وقت کو تلف کر رہا ہے، اسے یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ کرنا کیا چاہتا ہے، اس کا ارادہ کیا ہے۔ تو بس دوستو، ہماری زندگی اور حسینی طرز زندگی یہی ہے، اور حسین نے جو بھی قدم اٹھائے ہیں، چاہے وہ اپنے بھائی کے زمانے میں اٹھائے گئے قدم ہوں کہ صلح کر لینا ان کے ساتھ، یا اس کے بعد جنگ کر لینا، اس کے پیچھے بہرحال ایک مقصد اور ایک ہدف پوشیدہ ہے، یہاں تلک کی۔ لیکن آج ہمیں حسینی طرز زندگی کے جس پہلو پر گفتگو کرنا ہے، اس کے لیے ایک چھوٹا سا مقدمہ تیار کرنا پڑے گا اس تک پہنچنے کے لیے، اور پھر ہمیں اپنی زندگی میں تلاش کرنا ہوگا کہ حسینی طرز زندگی کا یہ عمل، یہ پوائنٹ، یہ پہلو ہمارے اندر ہے یا نہیں ہے۔ ہے تو کس درجے تک ہے، صرف نام کے لیے تو نہیں۔ تو مقدمتاً مثال کے طور پر ایک انسان ہے جس کو صرف ہم نام کی حیثیت سے جانتے ہیں، بہت توجہ، صرف نام کی حیثیت سے جانتے ہیں کہ فلاں شخص ہے، بس اس حیثیت سے ہم جانتے ہیں اس کو۔ اس نے ایک دن پیغام بھیجا کہ رات میں آپ کی دعوت ہے، رات میں آپ کی دعوت ہے، اب ہم گھر سے نکلیں گے، جو گھر سے ہم قدم بڑھا رہے ہیں تو یہ قدم ہمارا ہدف کے ساتھ ہے کہ بغیر ہدف ہے؟ ہدف کے ساتھ ہے، مقصد ہے، کیوں؟ اس نے ہمیں بلایا ہے۔ اور ہم اس کے گھر پہنچ گئے، دسترخوان سجا ہوا ہے، دسترخوان سجا ہوا ہے، اور طرح طرح کی نعمتیں رکھی ہیں، اور ایسی نعمتیں ہیں، ایسے کھانے ہیں کہ زندگی میں کبھی دیکھا ہی نہیں، ہم تو ہمارے آبا و اجداد نے نہ دیکھا ہوگا، ایسی غذائیں، ایسے کھانے رکھے ہوئے ہیں۔ ایک دوسرا شخص کھڑا ہوا ہے، اس نے کہا بسم اللہ کھائیے،
ہم نے کھانا شروع کر دیا، ہم نے کھانا شروع کر دیا اور کھانا کھا کر کے فارغ ہو گئے اور چلنے لگے۔ اب آپ ذرا انصاف سے بتائیے گا، کوئی عقل مند انسان ہمیں با اخلاق اور با عقل کہے گا؟ کہے گا یا نہیں کہے گا؟ اور اگر کہے گا تو کیوں، اور نہیں کہے گا تو کیوں؟ پہلی بات تو با اخلاق کہنے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کہ کیسا انسان ہے کہ جس نے ساری نعمتوں سے استفادہ کیا، کھایا، اور جو مالک تھا، جس نے دعوت کی، جو میزبان تھا، اس کا پوچھا تک نہیں کہ کہاں ہے، ساری غذائیں کھا لی، ساری نعمتوں کو چکھ لیا، ساری چیزوں کو کھا لیا، اور اس کے بعد جانے لگا، اور جاتے وقت بھی نہیں پوچھا کہ بھائی دعوت کی تھی، کس نے کی تھی۔ پوچھنا کیوں تھا؟ کہا پوچھنا اس لیے تھا کہ غیرت کا تقاضا یہ تھا، شعور کا تقاضا یہ تھا، کہ عقل کا تقاضا یہ تھا کہ اتنی نعمتیں اس نے کھائی تھیں اس کے دسترخوان سے، تو ایک مرتبہ شکریہ تو کہتا، اور شکریہ کے کہنے کے لیے پہلے اس کو تو تلاش کرتا۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے میں حسینی طرز زندگی کی کس پہلو کی بات کر رہا ہوں۔ اس پہلو کا نام ہے توحید، اس پہلو کا نام ہے اللہ۔ ہماری زندگی میں بھی اللہ بس کچھ نام کا ہی ہے، کبھی ہم نے اسے تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی ہے، کبھی ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی ہے۔ دوستو، اس کو ڈھونڈنے کے لیے کئی کلومیٹر کا سفر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خود ہمارے اندر موجود ہے، خود ہمارے اندر بھی موجود ہے۔ اگر یہ کہا جائے تب بات اور صحیح ہوگی، چونکہ وہ ذات ایسی ذات ہے کہ جو ہر جگہ موجود ہے۔ ہم کبھی کوشش ہی نہیں کرتے، اور سارا کچھ حسین ابن علی جو مدینے سے لے کر کے کربلا تک کر رہے ہیں، اسی توحید ہی کے لیے تو کر رہے ہیں، اسی توحید کو پہچنوانے کے لیے ہی تو انجام دے رہے ہیں۔ لیکن دوستو اور عزیزو، جن کی توحید میں نقص ہوتا ہے، بہت توجہ عزیزان محترم، جن کی توحید میں نقص ہوتا ہے، جن کی توحید میں کمی ہوتی ہے، جن کی توحید روشن نہیں ہوتی ہے، واضح نہیں ہوتی ہے، تو وہ حسین ابن علی کے ساتھ چل نہیں پاتے ہیں، چونکہ یہ بیس ہے، یہ بنیاد ہے۔ اگر بنیاد ہی کمزور ہو گئی تو عمارت کتنی مستحکم ہوگی، کتنی مضبوط ہوگی، آپ اندازہ لگا سکتے۔ تو ہماری زندگی میں توحید صرف نام کی ہے، چونکہ ہم مسلمان گھر میں پیدا ہوئے، ہم نے دیکھا کہ ہمارے آبا و اجداد لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں، ہم بھی کہنے لگے، ہم نے دیکھا کہ ہمارے آبا و اجداد نماز پڑھنے جاتے ہیں، ہم بھی جانے لگے۔ کبھی خدا کو تلاش کرنے کی اور خدا کو سمجھنے اور جاننے کی ضرورت محسوس کی یا نہیں محسوس کی؟ اس کے لیے کچھ وقت دیا یا نہیں دیا؟ ہم اپنے دنیا کے تمام امور کے لیے وقت نکالتے ہیں، اور اپنے مطلب پر، بہت توجہ، اپنی غرض پر، اپنی ضرورت پر صرف خدا کو تلاشنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیسی خود غرضی زندگی ہے، کیسی بے مقصد زندگی ہے کہ انسان صرف اپنی ضرورت پر اس ذات کو یاد کرے جس نے ہمیں بغیر ضرورت سب کچھ دے دیا۔ توجہ عزیزان محترم، ہر موڑ پر، اور وہ کتنا کریم ہے، کتنا خالق ہے، کتنا بڑا لطف و کرم کرنے والا ہے، اس بات سے آپ اندازہ لگائیں کہ ایسا نہیں کہ اس نے ہمیں پیدا کر دیا، پیدا کر کے چھوڑ دیا ہے۔ نہیں، ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے، یہ دوسرے فرقوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کر دیا اور پیدا کرنے کے بعد اپنا ہاتھ کھینچ لیا، اب ہم جیسا چاہیں کریں۔ جو فرقے مفوضہ آئے تھے، یہ سب یہی تھے، مفوضہ فرقہ، کہ اللہ نے یعنی ہمیں پیدا کر دیا۔ شاید گفتگو تھوڑی خشک ہو، لیکن یہ سب سے بنیادی گفتگو ہے، یہ سب سے پہلے ہونا چاہیے، لیکن اس مقدمے تک آنے کے لیے دو مجلسوں کا سہارا لیا ہم نے، تاکہ آپ کا ذہن بن جائے۔ حسینی طرز، اگر ہم اپنے کو حسینی کہتے ہیں، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم حسین کے چاہنے والے ہیں، تو ہم کو اپنی توحید کے بارے میں، اپنی توحید کی روش کے بارے میں، اپنی توحید کی نالج کے بارے میں ایک مرتبہ اپنے آپ کو خود اپنا ٹیسٹ لینا ہوگا، سمجھنا ہوگا۔
تو ہماری زندگی میں اللہ آتا ہے کب؟ ضرورت. اور وہ اتنا کریم ہے، وہ اتنا رحیم ہے کہ ایسا نہیں کہ اس نے پیدا کر کے ہم کو چھوڑ دیا ہے، بلکہ اور یقیناً اگر وہ ایسا کرتا یا کر لے تو یقیناً انسان کی بدبختی اور بدقسمتی کے علاوہ کچھ نہیں. اسی لیے چوتھے امام، امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام، یقیناً سخت ہے کہ اگر اللہ ہمیں پیدا کر کے اپنی نظر عنایت کو ہٹا لے تو یقیناً بندے کی اس سے بڑی بدبختی کے علاوہ کچھ اور ہے نہیں. اس سے بڑا بدنصیب کون ہوگا کہ خدا اپنی نظر عنایت کو ہٹا لے رہا ہے. صحیفہ سجادیہ میں امام کی ایک دعا ہے جس کا ایک جملہ ہے، الہی لا تکلنی طرفت عین ابدا، اے پروردگار ایک لمحے کے لیے مجھے میرے حال پہ چھوڑ نہ دینا. بظاہر تو ایک چھوٹا سا جملہ ہے، ایک لمحے کے لیے پروردگار تو مجھے ایسے ہی چھوڑ نہ دینا، ایک لمحے کے لیے. ہم امام کی دعا ہے کہ ایک لمحے کے لیے چھوڑ نہ دینا. امام تو یہ دعا کر رہے ہیں کہ خدا سے کہ تو مجھے ایک لمحے کے لیے چھوڑ نہ دینا. اور ہم اپنی زندگی کے امور میں کتنے لمحوں میں خدا کو یاد کرتے ہیں؟ اب آئیے اصل بحث پہ. خدا ہر موڑ پر اپنے بندے کی مدد فرماتا ہے، لیکن ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے، ہمیں نہیں سمجھ میں آتا ہے. ہمیں سمجھ میں کب آتا ہے؟ کہ جب ہماری روٹین سے ہٹ کر کے کچھ صحیح ہو جاتا ہے. ہماری روٹین میں کوئی چیز ہے اور وہ کچھ خراب ہوئی اور صحیح ہو گئی، کہاں اللہ نے مدد کر دی. مثال صحیح سالم جسم، صحت، نوجوان راستے سے جا رہا ہے، گاڑی آئی اور ٹکر مار دیا، ذرا سی بھی چوٹ نہیں آئی، کہا اللہ نے کتنی مدد کر دی کہ ہم بچ گئے. آج اس کو اللہ کی مدد سمجھ میں آ رہی ہے. ابھی تک تم صحیح سالم تھے تو کیا اللہ کی مدد نہیں تھی تمہارے پاس؟ توجہ عزیزان محترم، ہمارے اعضاء و جوارے میں کوئی پرابلم نہیں ہے تو کیا اللہ کی مدد نہیں ہے؟ مریض ہوا انسان ڈاکٹر کے پاس لے گا، ڈاکٹر نے کہا نہیں کچھ نہیں ہو سکتا، جو فرمائشیں ہیں اس کی پوری کر دو، جو چاہتا ہے، آخری اوقات ہیں اس کے. ڈاکٹر مطلب اللہ نہیں، ٹھیک ہو گیا قدرت خدا سے، قدرت خدا سے ٹھیک ہو گیا. اب کہا ہاں اللہ نے مدد کر دی، صحیح ہو گیا، اللہ نے مدد کر دی صحیح. تب جب یہ مریض تھا یا جب تک کہ یہ صحیح اور سالم تھا تب کیا اللہ کی مدد نہیں تھی؟ دوستو اور عزیزو، ہم سمجھ ہی نہیں پاتے، ہم جس حال میں بھی رہتے ہیں ہمارے حالت اللہ کی مدد سے خالی ہے ہی نہیں. وہ تو ہم متوجہ نہیں ہیں کہ شکر نہیں کرتے، ہم تو اسے سمجھ ہی نہیں پائے، ہم تو اسے جان ہی نہیں پائے. اور میں نے عرض کیا کہ مسلمان خانوادے میں پیدا ہو کر کے لا الہ الا اللہ کہہ دینا اور دلیل اور برہان اور عقل کے ذریعہ سے خدا کو لا الہ الا اللہ کہہ دینے میں بہت فرق ہے. یہ توحید کا ایک بڑا مرتبہ ہے، دلیل کے ذریعے سے خدا کو سمجھیں. اسی لیے اصول اور فروع میں فرق ہی یہ رکھا گیا ہے کہ فروع میں آپ تقلید کر سکتے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ان میں آپ تقلید کر سکتے ہیں کہ بھائی ہمیں کتنی بار تسبیحات اربعہ پڑھنا ہے تیسری چوتھی رکعت میں. لیکن آپ توحید میں ایسا نہیں کر سکتے کہ نہیں میرے آبا و اجداد نے کہا اللہ ایک ہے تو ہمیں اللہ کو ایک ماننا. نہیں، اپنی عقل کے گھوڑوں کو دوڑائیں کہ اگر ایک ہے تو کیوں ہے. اور ہم کس طرح سے خدا کو مان رہے ہیں؟ بہت توجہ عزیزان محترم، توحید ہر موڑ پر، توحید یعنی اللہ ہماری مدد کرتا ہے لیکن ہم اس سے متوجہ نہیں ہیں، ہم اس کی طرف. لیکن حسینی طرز زندگی میں دیکھیں کہ کس طرح سے، چونکہ ہمارے یہاں کیا ہے، ہم نے عرض کیا کہ ہماری روٹین سے ہٹ کر کے کچھ ہو جائے تو یہ ہمیں سمجھ میں آتا ہے ہاں اللہ کی مدد. میں نے کئی مثال، دو مثالیں آپ کے سامنے دی،
ایک بچہ ہے، ایک بچہ جس نے تیاری بھی کی ہے، سب کچھ کیا ہے اور گیا پیپر دینے گیا، اس کے لحاظ سے پیپر اچھا نہیں ہوا، آیا بہت مایوس ہے، بہت مایوس ہے، اور جب رزلٹ آیا تو پتہ چلا مارکس بہت اچھے ہیں، کہا کیا اللہ نے مدد کی ہے۔ دوستو نہیں، خالی وہی مدد نہیں ہے، مدد وہ بھی تھی کہ آپ چل کر کے امتحان گاہ تک گئے ہیں، آپ ایگزام سینٹر تک گئے، کہ یہ اللہ کی مدد نہیں ہے؟ تو یہی مشکل ہے حسینی طرز زندگی میں، آپ دیکھیں سب کچھ ہے تب بھی اللہ کو یاد کیا جا رہا ہے، سب کچھ چلا گیا تب بھی رزن بے قضاء ہی و تسلیمن لامرے، ہم اللہ کو نہیں چھوڑ رہے ہیں، اللہ کو ہم نہیں چھوڑ رہے ہیں، ہماری زندگی میں کیا ہے؟ اور واقعا یہ رزن بے قضاء ہی و تسلیمن لامرے، حسینی زندگی اور حسینی طرز زندگی کا بہترین جملہ توحید کو سمجھنے کے لیے، یعنی جس حال میں خدا رکھے ہم راضی ہیں، خدا کی مدد ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں امام حسین کے ساتھ سب ہیں، سب ہیں جو نکل رہے ہیں مدینے سے، سارے فیملی کے لوگ ہیں، سب کچھ سب موجود ہیں، تب بھی خدا کو یاد کر رہے ہیں، تب بھی خدا ساتھ میں ہے۔ اور ایک وقت وہ آیا کہ جب کربلا میں خدا حافظ کہتے ہیں، کوئی نہیں بچتا، خدا حافظ کہتے ہیں، تب بھی کہتے ہیں ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ ہماری زندگی میں ہمارے مفاد کے وقت ہمیں اللہ یاد آتا ہے، کربلا ہمیں سکھاتی ہے، حسینی طرز زندگی سکھاتی ہے کہ ہماری زندگی کا کوئی بھی پہلو اللہ کی یاد سے خالی نہ ہو۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد کو، ہماری زندگی کا کوئی بھی پہلو یاد الہی سے خالی نہ ہو، اسی لیے کہا جاتا ہے۔ اور جب یہ یاد الہی ہو تو ہمارے دلوں میں نور آنا چاہیے، اور عام طور سے مشکل یہ ہو جاتی ہے کہ جب توحید پر گفتگو ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے یار سب سے خشک گفتگو ہے، کون سی گفتگو لے کر کے چلے؟ نہیں دوستو، اگر آپ یاد رکھیں کہ اگر ہماری توحید واضح نہ ہوئی تو ہمارے کسی بھی عمل کا کوئی فائدہ نہیں، بہت اہم چیز ہے یہ زندگی کی، بہت ہی اہم چیز ہے۔ ہماری زندگی میں اگر توحید واد اور حسینی طرز زندگی بتاتی ہی یہی ہے کہ اپنی زندگی کی امپورٹنٹ پہلو میں توحید کو جگہ دیجئے، سب سے آخر میں نہیں، سب سے بنیادی چیز کا نام ہے توحید۔ اور ہم، آپ ذرا سے یہ سوچئے، ہم حق پر ہوں، بہت توجہ، مسئلہ یہ ہے کہ جب تک حالات خوشگوار رہتے ہیں تب تک کوئی مسئلہ نہیں، تب تک نہ خدا یاد آتا ہے، لیکن ذرا سا حالات وہ ہوئے تو پھر اس وقت خدا۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ انسان ایک انسان ہے، ٹھیک، بہت توجہ اس کو، میں اس پوائنٹ کی طرف آپ کی طرف اشارہ کرنا، ایک انسان ہے جس سے جھگڑا ہو جاتا ہے، کسی سے بھی جھگڑا ہو جاتا ہے، اب دیکھیں یہاں پہ توحید، جھگڑا ہو گیا، ایک انسان حق پر ہے، حق پر ہے، 100% حق پر ہے، اور حق پر ہونے کے باوجود بظاہر اس کی عزت بھی چلی گئی، اس کی توہین بھی ہو گئی، اس کی انسلٹ بھی ہو گئی، اور وہ ہار گیا، بہت توجہ، وہ ہار گیا، اور ہار جانے کے بعد وہ کیا دیکھ رہا ہے؟ بظاہر ہار گیا، توجہ دیجئے گا، بظاہر ہار گیا، اور ہار جانے کے بعد وہ کیا دیکھتا ہے کہ باطل اس کے ہی سامنے اپنی فتح کا جشن بنا رہا ہے، خوشیاں منا رہا ہے۔ اس موقع پہ ہم جیسے انسان کی کنڈیشن کیا ہوگی، کیا ہوگی؟ ارے سب کچھ تو ہم نے دے دیا، ہم تو حق پر تھے، ہم نے تو ایک لمحہ اللہ کا دامن نہیں چھوڑا، اور اس کے باوجود بھی یہ بظاہر فتح ہو گیا، اب میرے سامنے جشن منا رہا ہے، کتنا برا لگے گا۔ لیکن نہیں، جن کی زندگی میں توحید اچھی طرح سے اتر جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں ما رائیت الا جمیلا،
ہم نے کچھ جمال کے علاوہ کچھ دیکھا ہی نہیں، جو کچھ ہوا وہی اچھا ہوا۔ وہ اپنی فتح کو سمجھتے کہ ہماری فتح حق کے ساتھ ہے، باطل کے ساتھ نہیں ہے۔ کاش ہم اپنی زندگی میں اس چیز کو سمجھ جائیں، اپنے ایگو کو ایک طرف رکھ کر کے یہ دیکھیں کہ ہم حق پر ہیں یا باطل پر ہیں، ہم راہ حق پر چل رہے ہیں یا راہ باطل پر چل رہے ہیں۔ اور میں نے عرض کیا کہ عاشورہ میں توحید کا جو رول ہے اس جملے سے صاف صاف واضح ہوتا ہے، رزن بے قضائی و تسلیم الامر۔ تم کیا کرو گے؟ تم ہمارے اوپر پانی بند کر دو گے؟ تم کیا کرو گے؟ تم ہمارے وطن سے ہم کو دور کر دو گے؟ تم کیا کرو گے؟ ہمارے بچوں کو بھوکا رکھو گے؟ اور آگے بڑھو گے تم قتل کر ڈالو گے؟ اور آگے بڑھو گے تم ہماری عورتوں کو اسیر کر لو گے؟ کر لو، رزن بقضاء ہی و تسلیمن لازم، جو اللہ نے لکھ دیا ہم اس پر راضی ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں اللہ سے کس حد تک راضی ہوتے ہیں یہ سوچنے کی بات ہے۔ ہم اللہ سے اپنی زندگی میں کس حد تک راضی ہیں؟ دے دے تو شکر، نہ دے تو شکوا۔ ہم نے مانگا، ہم کو دے دیا، ہم بہت خوش کہ ہماری مرضی کے مطابق ہو گیا۔ ہو سکتا ہے دے کر آپ سے امتحان لیا جا رہا ہو، نہ دے کر بھی امتحان لیا جا رہا ہو۔ کبھی ادھر متوجہ ہیں آپ؟ نہیں۔ لیکن رزن بقضاء ہی و تسلیمن، ایک چھوٹا سا واقعہ کہ انسان اگر اللہ سے لو لگا لے اور اس کو سمجھ جائے تو زندگی کے ہر گوشے میں خوشی ہوگی تب بھی راضی رہے گا اللہ سے، غم آئے گا تب بھی راضی رہے گا۔ یہ بہت اہم ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام، ان کے بارے میں ملتا ہے کہ وہی نازل ہوئی کہ تمہیں فلا شخص کے ساتھ جنت میں رہنا ہے۔ سنے ہوئے واقعے، ہو سکتا ہے کچھ ڈھونڈتے ہوئے نکلے، جبریل رہنمائی کرا رہے کہ کہاں پہ وہ رہتا ہے۔ پہنچے، دیکھا کہ ایک انسان لیٹا ہوا ہے جو بظاہر نحیف، لاغر، گندگی اس کے جسم پر لگی ہوئی ہے۔ تو جناب جبریل سے جناب موسیٰ مخاطب ہوئے کہ جس سے ملوانے کے لیے لائے ہو وہ میرا دوست کہاں ہے؟ کہا کہاں، یہ سامنے ہی تو ہے، یہ دوست میرا؟ جی، اس میں خوبی کیا ہے؟ جناب موسیٰ مشاہدہ کر رہے ہیں، مشاہدہ کر رہے ہیں، ہاتھ اس مریض کے کانپ رہے ہیں، کوئی اس کا دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے، کچھ آزوقہ کسی نے لا کے رکھ دیا ہے لیکن وہ کھانا چاہ رہا ہے، دہن تک لانا چاہتا ہے لیکن لا نہیں پا رہا، اتنی نقاہت اور کمزوری، نہیں لا پا رہا ہے۔ جناب موسیٰ نے کہا کیا ہم مدد کریں اس کے کھانے میں؟ جبریل نے نہیں نہیں ابھی رکو، ابھی تو تم کو کچھ دکھانا مقصد ہے ہمارا، کچھ بتانا مقصد ہے۔ کلیم اللہ، دیکھیں ہم لوگ بڑی آسانی سے ایک بات کہہ کر کے گزر جاتے ہیں کہ ہم اس طرح کی زندگی جیسا اسلام چاہتا ہے، جیسے معصومین چاہتے ہیں، کیسے گزار سکتے ہیں؟ کوئی معصوم نہیں ہے۔ بات بالکل آپ کی صحیح ہے، معصوم جیسی زندگی ہم نہیں گزار سکتے، کوشش کر سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں۔ اور یقیناً مولانا نے ایک دن کسی مجلس میں جملہ پڑھا تھا کہ آپ ہاتھ تو بڑھائیے، مدد تو اللہ کرے گا، تو ہم کوشش تو کریں اپنی زندگی میں۔ اور ہم بغیر، اور وہ انسان کتنا بزدل ہے، کتنا حوصلہ پست ہے کہ جو کوشش کرے بغیر ہار مان جائے، کوشش کیے بغیر وہ ہار مان جائے اپنی۔ تو ملتا ہے کہ جناب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے جناب جبریل سے کہا مدد کرے، انہوں نے منع کر دیا۔ خیر، جب وہ دہان تک رزق لے جا رہا ہے نہیں پہنچا، اور جب نہیں پہنچا تو اس نے کہا شکر للہ، اللہ کا شکر، اس عالم میں ہمیں کب شکر کرنے کا حوصلہ ہوتا ہے؟ تھوڑی چھوٹی چھوٹی سی بات آپ دیکھ لیں، ایک ٹرین سے جا رہے ہوں، ٹرین سے جانا ہو اور وہ مس ہو جائے، وہ مس ہو جائے ہم سے کسی وجہ، یا کینسل ہو جائے، لب پہ شکر آتا ہے؟ نہیں آتا۔ یہ بڑی بڑی چھوٹی چھوٹی ہماری زندگی کی مثالیں ہیں۔ شکر تو تب آتا ہے جب ایک بڑے بزنس میں بڑا فائدہ ہو جائے کہ ہاں اب یہ فائدہ سمجھ میں آ رہا ہے، اب ہمیں خدا یاد آ رہا ہے۔ یہ سب مراحل بہت عظیم ہیں۔ اس نے کہا شکرن للہ،
تو ایک مرتبہ جناب موسیٰ نے کہا دہن تک غذا بھی نہیں گئی، شکرن للہ. کہا ہاں. اس کے بعد دعا کریں مستجاب الدعوات ہے، اللہ اس کی حالت کو صحیح کر دے اور یہ غذا اپنے سے کھا سکے. کہا نہیں، ابھی تو بہت کچھ دیکھنا ہے. اتنی دیر میں کیا دیکھا، جبریل حکم خدا سے گئے اور اس کے دونوں آنکھوں کی بینائی لے لی، اس کے دونوں آنکھوں کی روشنی لے لی. اب اور جناب موسیٰ پریشان، یہ کیا ہوا؟ اس خطے میں، اس علاقے میں صرف اللہ کو بہترین طریقے سے یاد کرنے والا ایک شخص اور اس کی بھی یہ حالت. تو اب جناب موسیٰ آگے بڑھے اس انسان کے پاس، کہا کیا ہوا؟ کہا اللہ کا شکر کچھ نہیں. کہا کیسی طبیعت ہے، حال و احوال؟ اس نے جواب دیا الحمدللہ. کہا کہ یہ بتاؤ، تم ہم سے کچھ چاہتے ہو؟ کہا نہیں، ہم تم سے کیا چاہتے ہیں، جس سے چاہتے ہیں وہ جانتا ہے. دیکھیں عظیم مطرح، واقع توحید کا یہ مرحلہ، کاش صرف یہ ہم خود اپنے، ہم اس مرحلے میں اگر ہم خود اپنے آپ کو رکھیں کچھ نہیں، زیرو. چونکہ ممبر سے بیان کر دینا ایک کام الگ ہے اور اس پر عملی جامہ پہنا لینا بہت مشکل ہے. تو انہوں نے کہا کہ اچھا، تمہاری کوئی خواہش نہیں ہے، ہم مستجاب الدعوات ہیں، ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں اگر ہم دعا کر دیں اللہ کی بارگاہ میں. اپنا انٹروڈکٹ کرا رہے ہیں کہ ہم اگر دعا کر دیں تو ہماری دعا قبول ہوتی ہے. کیا تم ہم سے نہیں چاہتے کہ ہم تمہارے لیے دعا کریں، تمہاری آنکھیں واپس آ جائیں؟ کہا ہم بالکل نہیں چاہتے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ اگر ہمیں ان آنکھوں کی ضرورت ہوتی تو اللہ ہم سے چھینتا ہی نہیں. عجیب مرحلہ ہے، یعنی اللہ کو بہتر معلوم ہے اور اللہ کو ہماری ضرورت آپ سے زیادہ معلوم ہے. اور ایک جملہ میں کہوں جو اس نے نہیں کہا، کہ اللہ کی کریمی جناب موسیٰ سے کہیں زیادہ ہے، چونکہ جو کریمی جناب موسیٰ کو ملی ہوئی وہ اللہ کی عطا کی ہوئی ہے، خود اپنی کچھ نہیں ہے. توجہ عزیزان محترم، یہ بہت اہم ہے. ایسے واقعات جو ہماری زندگی سے گزرتے ہیں یا ہم سنتے ہیں، اس میں ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی میں توحید کس حد تلک کی ہے. اور کربلا ہمیں پیغام توحید دیتی ہے، پیغام توحید ہمیں دیتی ہے. اگر آپ خود امام حسین کا وہ جملہ سنیں، بس آئیے، امام حسین کا وہ جملہ سنیں کہ جب وہ نکل رہے ہیں مدینے سے اور انہیں جو ہے بیعت کے لیے بلایا جا رہا ہے، تو آپ کہتے ہیں بعی لا یبایو مثلو، کہ میرا جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. خود اس میں توحید پوشیدہ ہے، کیوں نہیں کر سکتا آپ کے جیسا، اس کے جیسے کی؟ کہا کہ ہم توحید کے ماننے والے ہیں، ہم توحید پر عمل کرنے والے ہیں، اور یہ جو مسند خلافت پر بیٹھا ہوا ہے یہ توحید کو بظاہر لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے، لیکن اس کی زندگی میں توحید کہیں کہیں نہیں ہے. یہ بظاہر لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے، یہ مسئلہ ہے. تو یہ ایام عزا، یہ محرم، یہ واقعا کربلا تو خود ایسی درسگاہ ہے. وہ ہمارے معاشرے کا ایک الگ مزاج ہے کہ اگر ہمارے یہاں ممبر پر علم کلام پڑھا جائے گا تو ہم بور ہوں گے، علم اخلاق پڑھا جائے گا تو بور ہوں گے. وہی چیزیں پڑھی جائیں جو ہمیشہ پڑھتی چلی آ رہی ہیں تو ہم بور نہیں ہوں گے. نہیں، محرم کہتے ہی ہیں کہ اگر آپ کے اندر کوئی چینجنگ آ جائے اور انقلاب آ جائے، کچھ نئی تبدیلی آ جائے. اور نئی تبدیلی آئے گی کیسے؟ وہی چیزوں کے سننے سے جو ہمیشہ ہم عادی بن گئے ہیں. لیکن عزیزو دوستو، ہم اس بات پر غور کریں کہ محرم میں ہم اب تجدید عہد کریں آقا حسین سے کہ ہم اپنی زندگی میں بدلاؤ لائیں گے. اور میں نے کہا کہ جو رنگ توحید ہے، بوئے توحید ہے، مشام توحید ہے، اس پر غور کریں کہ ہم اس میں کتنا وارد ہوئے، کتنا داخل ہوئے. اور کربلا کے جو پیغامات ہیں، کربلا کے جو جملات ہیں، کربلا کے جو اقوال ہیں امام حسین سے، اس پر غور کرنے کی کوشش کریں. بئی لا یبایو مثلو، ہم ہر چیز تو اپنے فائدے کے لیے سوچتے ہیں. آپ کی بات میں نہ کروں، یہاں پہ اپنی بات کروں. میں ایک طالب علم ہوں، ایک اسٹوڈنٹ ہوں. اللہ نے اتنی قدرت اور طاقت دی کہ چار کتابوں کا توفیق دی کہ چار کتابیں ہم نے پڑھیں.
چار کتابیں ہم نے پڑھ لیں اور اس لائق ہو گیا کہ میں ممبر پہ آؤں اور آپ کو کچھ بتا سکوں، اور بہت خلوص کے ساتھ میں آیا، میں مثال دے رہا ہوں، بہت خلوص کے، ذرا سا بھی ریاکاری نہیں عمل میں، میں آیا، گرچہ ہوتا نہیں ہے ایسا میرے لیے، کہیں سے بھی خلوص ہے اور میں اپنی باتیں آپ کو پہنچا رہا ہوں، اور اس کے بعد ہماری نیت کیا ہوتی ہے؟ یہی ہوتی ہے کہ میں ممبر پہ جا رہا ہوں، لوگوں کو ہماری مجلس پسند آ جائے، شہرت ہو جائے، چار پانچ جگہ اور وعدے ہو جائیں، یہی ہوتا ہے ہماری زندگی میں، اپنے گھروں میں ہم مجلس کرتے ہیں، ابھی وہ آگے، لیکن یہ سب جو ہم نے تمنا کی ہے کہ شہرت مل جائے گی، پیسہ مل جائے گا، چار جگہ وعدے ہو جائیں گے، یہ امام حسین ہم کو دے دیں گے اگر ہم اس طرح سے ممبر پہ جائیں گے۔ دوستو اور عزیزو، یہ امام حسین ہمیں دیں گے، یہ سب دیں گے ہم کو؟ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ دیتا ضرور ہے، ہو سکتا ہے یہ بھی دے دے امام حسین، لیکن صرف یہی دے دے نہیں، توجہ عزیزان محترم، ایک باریکی کی طرف آپ کو لے جانا چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے امام حسین کا لطف و عنایت ہو، شہرت ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ اور وعدے ہو جائیں، ہو سکتا ہے مشہور ہو جائیں، یہ امام حسین ہو سکتا ہے دے دے، یہ بھی دے دیں، توجہ بھی پہ غور کیجئے گا، ہو سکتا ہے سید الشہداء، یہ بھی دے دے، لیکن صرف یہی دے دے کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ان کے آبا و اجداد نے دنیا سے تو دوری کا اختیار کرنے کو کہا ہے کہ خالی دنیا لے کر نہ چلو، دنیا کے ساتھ آخرت بھی ہو، ہو سکتا ہے یہ بھی دے دیں، لیکن اس کے ساتھ اگر خالی یہی دے دیں تو یقیناً ان کے آبا و اجداد کی سیرت یہ نہیں ہے کہ خالی دنیا، خالی دنیا نہیں۔ اور میں نے کہا جس کے پاس جو بڑا سرمایہ ہوتا ہے وہ سامنے والے کو دینے کی کوشش کرتا ہے، اس لیے آپ کا کوئی بڑا بزنس ہو کسی چیز کا اور کوئی انسان آئے جس سے آپ محبت کرتے ہوں، تو جو چیز آپ کے پاس ہے وہ دیں گے نہیں دیں گے؟ تو ہم جب سوچتے ہیں امام حسین کے لیے کچھ کرتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ یہ مل جائے، لیکن کبھی یہ نہیں سوچتے کہ جو ان کے پاس ایک عظیم تحفہ ہے، ایک عظیم چیز ہے، وہ مل جائے۔ ہم کہتے تو ان کو سید الشہداء ہیں، یعنی شہیدوں کے سردار، کیا کبھی ہماری خواہش ہوئی کہ حسین ہم کو شہادت کا جذبہ دے دیں، شہادت کی دولت دے دیں، ہم کو شہادت دے دیں؟ نہیں دوستو، بہت مشکل ہے۔ مجلسیں بھی ہم گھر میں کرتے ہیں اور یہ واقعاً اللہ تک پہنچنے کا بہترین ذریعہ، اللہ اس میں اور اضافہ کرے، لیکن ہم کیوں اپنے گھر میں مجلس کر رہے ہیں تو برکت ہو جائے؟ برکت سے مراد کیا ہے کبھی سوچتے ہیں آپ؟ برکت سے آپ کی مراد یا ہماری مراد یہ ہوتی ہے یار تھوڑا سا رزق میں اضافہ ہو جائے، دولت اور آ جائے، بیلنس اور ہو جائے، ساری چیزیں، کبھی آپ کی مراد یہ نہیں ہوتی کہ برکت یعنی ہمارے بچے اور ہم نماز شب کے پابند ہو جائیں؟ کبھی ہماری یہ نیت نہیں ہوتی کہ برکت یعنی ہم اور ہماری فیملی حق پر آ جائے، کبھی باطل کا ساتھ نہ دے؟ کبھی یہ ہوتا ہے؟ سوچے تو، اگر حسین صرف ایک ظاہری فائدے کے لیے نکلے ہیں قربانی کے لیے تو کیا فائدہ ہے کہ سب کچھ لٹا دیں؟ ایک مادی فائدے کے لیے حسین نکلے ہیں، میں نے کہا کہ ہماری عزاداری، ہماری مجلسیں بے ہدف نہیں ہونا چاہیے، مقصد کے ساتھ ہونا چاہیے۔ اگر اس میں ذکر شہادت ہو رہا ہے تو اس کا بھی مقصد ہے کہ آپ کے اندر جذبہ شہادت آنا چاہیے، شہادت کا حوصلہ آنا چاہیے۔ کبھی بھی امام وقت پر وقت پڑھ سکتا ہے اور آپ کو نصرت کے لیے اور بلا رہا ہے، آج بھی امام وقت آپ کو نصرت کے لیے بلا رہا ہے، اس کو ہم نہیں سمجھ پائے، اہل عراق سمجھ گئے اس کو، اسی لیے ماؤں نے بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ اپنے جوان بیٹوں کو رخصت کر دیا کہ یہ تو امام کے لیے جا رہے ہیں، امام کی خدمت میں جامع شہادت نوش کرنے جا رہے ہیں، امام پر وقت پڑا ہے۔ لیکن کیا یہ جذبہ خالی ہم سنتے ہیں کہ آج فلاں شہید ہو گیا، کل کو خبر ملتی ہے کہ آج فلاں شہر سے اور فلاں جو ہے عراق کے فلاں منطقے سے اتنے جنازے اور اتنے شہیدوں کے نام، آپ ذرا سے نجف تو جائیں، صرف نجف یا کربلا، آپ 10-15 منٹ کھڑے ہوں گے، دیکھیں گے کتنے جنازے چلے آ رہے ہیں۔ یہ کیوں جنازے چلے آ رہے ہیں؟ کہا یہ فلاں جگہ شہید ہو گئے، کیوں؟ کہا ان کے اندر جذبہ شہادت آ گئی تھی، واقعی ان کے اندر شہادت کا جذبہ آ گیا تھا۔ ہماری مجلسوں سے ہمارے اندر اگر شہادت کا جذبہ نہ آئے
آپ بتائیے مجلس ہو رہی ہے، مجلس کیا ہے؟ ظلم سے برأت کا اعلان، ظلم سے نفرت کا اعلان، ظالم سے نفرت کا اعلان، ظالم کے خلاف صدائے احتجاج بلند کرنے کا یہ دن۔ تو کیا آج ظلم نہیں ہو رہا ہے؟ ہم اپنے آپ میں تلاشیں کہ حسینی طرز زندگی میں ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ہے، ہمارے اندر یہ کتنا ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ہے۔ ابھی جو حالات آپ دیکھ رہے ہیں جو کشمیر کے، سب سے پہلے میں اپنے آپ کو متوجہ کروں کہ ہم نے اس کے لیے کیا کیا۔ آپ کہیں گے میرے ہاتھ میں ہے کیا؟ بالکل آپ کے پاس وہ راستے نہیں کہ وہاں پہنچ کر کے ان کی مدد کریں، لیکن اس پر بیٹھ کر کبھی غور و فکر کیا ہے کہ یہاں رہ کر ہم ان سے کیسے، ان کی مدد کیسے کر سکتے ہیں، ظالم کے خلاف کیسے آواز اٹھا سکتے ہیں؟ ایک پیغام، ایک واٹس اپ، سوشل میڈیا، دنیا کے بے مقصد میسج جن کا کوئی مقصد نہیں ہے، صرف نمو، صرف شہرت، صرف ریاکاری، صرف اور دوسرے مقاصد، اس کے لیے تو ہمارا واٹس اپ بھی استعمال ہوتا ہے، ساری چیزیں استعمال ہوتی ہیں۔ کبھی ہم نے کوئی ایک ایسا میسج کیا، کوئی ایک ایسا پیغام چھوڑا کہ جس سے یہ لگے کہ ہاں یہاں رہ کر کے بھی ہم ان مظلوموں کا ساتھ دے رہے ہیں؟ یہ حالات جو اس وقت ہو رہے ہیں، اور اس بات کو یاد رکھیں کہ یہ دور دور پرآشوب ہے، آخری زمانے کے جو حالات تاریخوں میں لکھے ہیں بہت اہم ہیں اور بہت سخت ہیں۔ ہم یہاں پر امن و امان کی زندگی گزار رہے ہیں، تو ان مصیبتوں کو ہم سوچ نہیں سکتے جو کشمیر میں ہیں۔ جب تھوڑی، اسی لیے جب تک انسان صحت مند رہتا ہے اور اس کا جسم صحیح رہتا ہے، تب تک وہ صحت کی قدر و قیمت نہیں سمجھتا ہے، جب مریض ہوتا ہے تب سمجھتا ہے۔ دوستو وہ دن نہ آئیں یہاں پر، خدا نہ کرے کہیں پہ دن آئیں، لیکن اگر آئیں تو ہم اپنے اندر ابھی سے یہ طاقت پیدا کریں کہ ہم ظلم کا مقابلہ کیسے کریں گے۔ کربلا ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ اگر جان دینا، مسئلہ یہی ہے کہ ہمارے اندر وہ جذبہ آیا کہ نہیں جو کربلا میں حسینیوں کی زندگی میں تھا۔ ہم خالی نام کے حسینی تو نہیں، ہماری طرز زندگی میں یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ جذبے جو حسینیوں کے اندر تھے، ایک ماں کو یہ دیکھنا ہوگا ہمارے اندر یہ کلیجہ آیا کہ نہیں کہ اگر اسلام کا وقت پڑ جائے تو ہم اپنے علی اکبر کو قربان کر دیں گے، اگر اسلام پر وقت آ جائے تو ہمارا چھوٹا بچہ جو علی اصغر کے سن جیسا ہے ہم اس کو اسلام پہ خود ہمارے اندر جذبہ آیا کہ نہیں کہ اگر وقت پڑ گیا، جیسے حسین ابن علی نے اپنے کو جو ہے نیزے کے نیچے اور شمشیر کے نیچے اپنے گلے کو رکھ دیا تھا، ہم لے آئیں گے لیکن اسلام پر آشنا نہیں۔ یہ سب سوچنے کے مقامات ہیں، یہ اپنے آپ کو ٹٹولنے کے مقامات ہیں، یہ نہیں محرم آئے گا اور ہم چلے جائیں گے، ختم ہو جائے گی بات۔ نہیں دوستو عزیزو، ہمیں اس پر غور کرنا ہوگا، اپنی طرز زندگی کو حسینی طرز زندگی میں بدل دینا ہوگا، اور اس کے لیے بغیر کوشش کے کچھ نہیں ہو سکتا۔ آپ سوچیں کہ بس ہم خالی مجلس مطلب سنیں گے، نہیں، عمل۔ اسی لیے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، فرماتے کہ ہماری ولایت اور محبت اس کو مل ہی نہیں سکتی کہ جس کا دامن عمل سے خالی ہو، صرف زبان سے دعوائے محبت کرتا ہو اور عمل کے میدان میں بہت پیچھے ہو۔ حسینی طرز زندگی ہم کو جھنجھوڑتی ہے، حسینی طرز زندگی ہم سے کہتی ہے کہ حور بن جاؤ، حسینی طرز زندگی ہم سے کہتی ہے کہ بننا ہے تو وہب قلبی بن جاؤ۔ یہ عظیم مرحلہ ہے۔ ہم تو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، مسلمانوں میں شیعہ گھرانے میں پیدا ہوئے، اس کے بعد بھی جذبہ ولایت اور جذبہ شہادت نہیں۔ ذرا سے وہب قلبی کی تاریخ کو پڑھیے، کسی دن ذکر کریں گے، آج وقت نہیں رہا۔ جناب وہب قلبی کی تاریخ کو تو پڑھیے، نصرانی 12 یا 18 دن ہوئے شادی کو، حسین کو جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں نہیں ہم آپ کے ساتھ چلیں گے۔ حسین، اچھا جو امام حسین جو قربانی کے لیے نکلے، کسی کو دھوکے میں نہیں رکھا ہے، کسی کو دھوکے میں نہیں رکھا، صاف صاف بتایا چل رہے ہو ساتھ میں؟ ہاں چل رہے ہیں ساتھ میں۔ قربان ہونا پڑے گا، قربان ہونا پڑے گا، بھوکے رہنا پڑے گا، پیاسے رہنا پڑے گا، لیکن جنہوں نے اسے خندہ پیشانی کے ساتھ قبول کر لیا تو وہ وقتی پیاس بھی بجھ گئی، وقتی بھوک بھی مٹ گئی، چونکہ یہ دنیا تو ہے نہیں ہمیشہ رہنے کے لیے، دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں ہے۔
بھائی یہ زندگی 80 سال 90 سال ختم ہو جائے گی. حسین اور حسین کے ساتھیوں میں تھے کہ 80 سال اور 90 سال کی زندگی لے کر کیا کریں گے جو کل کو ختم ہو جائے گی. ایسی زندگی مل جائے جو ہمیشہ تلک کی رہے, قیامت تک رہے, اور وہ زندگی شہادت اور حق پر چل کر ملتی ہے, بغیر حق پر چلے نہیں ملتی. بس آپ کی زحمت کو تمام کیا, اپنی بات کو مختصر کیا. تو ہم اپنی زندگی میں ہم تلاش کریں کہ ہم نے حسینی طرز زندگی میں, میں نے عرض کیا کہ توحید جو سب سے اہم پہلو ہے, ہم اس میں کتنا آگے بڑھیں, ہم کتنا سمجھیں. اور یہ میں نے کل بھی پہلی مجلس میں بھی عرض کیا تھا کہ جو ہم معروضات آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں, کوئی کنفیوژن کوئی شک ہو تو تبصرہ کرنے سے بہتر ہے کہ اگر آپ کو گناہ سے بچنا ہے, میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اگر بچنا ہے تو آپ مجھ سے خود سوال کریں. میں خود چاہتا ہوں کہ مجلس کے بعد آپ سوال کریں. اگر میں آپ کو مطمئن کر سکتا ہوں تو ٹھیک ہے, اور اگر مطمئن نہیں کر سکتا تو میں اور آپ کی بات سے تو اصلاح انشاءاللہ ہوگی. لیکن اس کو سمجھیں, سوال کریں. خوشی ہوتی ہے کہ انسان اہل بیت کی در سے وابستہ ہے, اس نے سیکھا ہے کہ جو سمجھ میں نہ آئے فسألوا اہل الذکر, اہل ذکر سے سوال کرو. گرچہ یہ بھی ایک بحث ہے, تفسیری بحث ہے کہ اہل ذکر سے مراد کون ہے, لیکن بہرحال ایک ظاہری ترجمے کے حساب سے میں خالی کہہ رہا ہوں. تو بس دوستو, آپ کی زحمت, آج تیسری محرم ہے اور آج کی تاریخ وہ ہے کہ جس سے ایک دن پہلے حسین کربلا میں وارد ہو چکے ہیں. حسینی طرز زندگی دیکھیں کہ وہ حسین کہ جس نے عالم اسلام اور امت مسلمہ کے لوگوں کی پیاس بجھائی, وہ خود آج پیاسا ہے. میں ذکر کرتا کہ ایک جسم کی پیاس ہوتی ہے, ایک روح کی پیاس ہوتی ہے. انشاءاللہ کسی مجلس میں ذکر کریں گے, آج وقت نہیں رہا ربط مصائب کے لیے. بس ایک چھوٹا سا ربط مصائب کے لیے ایک چھوٹی سی داستان آپ کی خدمت میں, بہت چھوٹی سی. حسین اپنے بابا کے ساتھ کوفے میں ہیں, جو کہ امام علی کے دارالحکومت تھا کوفہ, وہاں پہ ہیں. قحط آب ہو گیا, پانی کی کمی, یعنی پانی خشک سالی ہو گئی, قحط ہو گیا آپ کا. لوگ دوڑ کر آئے, مولا نماز استسقا پڑھیے, بارش ہو جائے, بہت پریشان ہے, پانی پینے کو نصیب نہیں ہے. لگتا ہے کہ جب وہ لوگ آئے ہوں گے مولا سے درخواست کرنے کے لیے تو زبان سوکھی ہوگی, قحط ہو چکا تھا, پانی نہیں تھی. واقعے میں ان کی کیفیت تو نقل نہیں ہے, لیکن جیسے امام علی نے دیکھا فوراً امام حسین کو بلایا, بیٹا نماز استسقا پڑھواؤ. نماز یعنی اتنے بڑے تھے امام حسین اس وقت کا واقعہ, نماز استسقا پڑھاؤ. اور ملتا ہے کہ امام حسین نے نماز استسقا تمام کی, موسلا دھار بارش ہوئی اور لوگ بارش کے پانی کو نوش کرتے جاتے تھے اور حسین کو دعا دیتے جاتے تھے, اور امام علی آنکھوں سے اشک بہاتے چلے جا رہے تھے. بس آپ کی زحمت کو تمام کی, عزادارو. علی کی آنکھوں سے زارو خطار آنسو نکل رہے تھے. علی کی آنکھیں تو کچھ اور منظر دیکھ رہی تھی کہ آج جو بچہ دوسروں کو سیراب کر رہا ہے کل کربلا میں پیاسا ہوگا. جزاکم ربکم, عزادارو. مصائب وہ مصائب ہیں کربلا پہ, جو مصیبتیں پڑی ہیں ان کا سوچنا بڑا سخت ہے, اور پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں. اگر انسان دل سے تصور کر لے اور اپنے کو کربلا پہنچا لے, کریم ابن کریم امام حر نے راستہ روکا, جو پہلی ملاقات حر کی امام حسین سے ہوئی ہے عزادارو, تو جو کیفیت ملتی ہے حر کے لشکر کی آپ سب سنتے ہیں. اور اس وقت ہمارے امام کی کریمی دیکھیے, اے عباس, اے علی اکبر, اے قاسم, بڑھو, پورا لشکر پیاسا ہے, انہیں سیراب کرو. حسین کے پاس پانی ہے, پورے لشکر کو سیراب, حتیٰ جانوروں کو بھی سیراب. سب سنتے ہیں آپ, اس کو سنیں. ضرورت پہ کسی کے کام آ جانا. ہم کیا ہیں کہ اگر ہمارے پاس کوئی چیز ہے تو تھوڑی بہت ہم نے کسی کو دے دیا کہ ہمیں کل ضرورت پڑے گی, ہمارا کیا ہوگا. لیکن اللہ اکبر, کریم ابن کریم, سارا پانی. اور اس کے بعد دیکھا کیا گیا کہ ایک شخص کے
پاس اتنی پیاس کی آتش ہے، اتنا زیادہ تشنہ لب ہے، اتنا زیادہ پیاسا ہے کہ اونٹ کی پشت سے اتر نہیں پا رہا ہے۔ اونٹ بیٹھ گیا ہے لیکن اتر نہیں پا رہا ہے، اور لوگ اسے پانی پلانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن پانی پی نہیں پا رہا ہے۔ ایک مرتبہ کریم ابن کریم آقا آگے بڑھتے ہیں، اپنے چلو کو آگے کرتے ہیں، اے علی اکبر پانی اس میں کرو۔ چلو بنا کر کے حسین اس شخص کو پانی پلا رہے ہیں، لیکن ہائے رے اللہ اکبر، اسی حسین پر پانی بند ہو جاتا ہے۔ اور پانی جو بند ہوتا ہے کس کی؟ حور کی وجہ سے۔ حور کی وجہ سے، حور کی وجہ، حور گھیر کے لایا ہے اور پانی بند ہوا ہے اس سرزمین پہ جا کر کے۔ لیکن عزاداروں، یہ حور کی خوش قسمتی تھی اور حسین کی زندگی کو سمجھ گیا تھا، کچھ معرفت تھی، معرفت کی رمق تھی۔ میں نے ایک دن اور عرض کیا تھا کہ شب عاشور جب حور نے دیکھا ہے کہ بچوں کی العطش کی صدائیں آ رہی ہیں، تو پھر بیدار ہے، سویا نہیں ہے۔ فوج آدھا آرام سے سو رہی ہے لیکن حور ہے کہ بیدار ہے، کبھی خیمے میں جاتا ہے، کبھی باہر آ جاتا ہے، وہ ساری چیزوں کو سوچتے ہوئے۔ لیکن جب صبح نمودار ہوتی ہے، جب صبح نمودار ہوتی ہے تو آج پور کے اندر ایک انقلاب ہے، نہیں اب یہاں نہیں رہنا ہے، اب جہنم میں نہیں رہنا ہے، اب ادھر جانا ہے کہ جس کی وجہ سے، میری وجہ سے جو بچے پیاسے ہیں، اب مجھے ادھر جانا ہے۔ میں اپنے آپ میں پشیمان ہے حور، اپنے آپ پہ پشیمان ہے حور۔ اور چلتا ہے اور ملتا ہے کہ جب حور جانے لگا تو غلام اور بیٹا ساتھ گیا ساری چیزوں کو چھوڑتے ہوئے، اور جب حسین کے خیمے سے قریب ہو رہا ہے تو اظہار ندامت اتنی زیادہ ہے کہ ملتا ہے کہ حور اپنے رہوار سے، اپنے اسب سے اتر گیا، اپنے گھوڑے سے اتر گیا، اور اپنے بیٹے سے کہا، ذرا میرے ہاتھوں کو تو باندھ دو، میرے ہاتھوں کو باندھ دو، اس لیے کہ میرے وجہ سے حسین کے بچے پیاسے ہیں۔ میں نے لجام فرس پر ہاتھ مارا تھا، شرمندگی کے ساتھ حور چلا۔ عزیزو، حور پیغام دینا چاہتے ہیں، جب غلطی ہو، خطا ہو، تو اپنی غلطی پر نادم ہو جانا، شرمندہ۔ اگر خدا کی بارگاہ میں گناہ کیا ہے تو احساس ندامت ہونا چاہیے، یقیناً وہ غفور الرحیم ہے، معاف کر دے گا۔ لیجئے، حسین کے پاس ہاتھوں کو جوڑے ہوئے، ہاتھوں کو بندھوائے ہوئے حور آیا ہے، اور حسین نے حور کی ندامت کو کیسے ختم کیا؟ جب حور نے کہا، مولا معاف کیجئے گا، میری وجہ سے آپ کے بچے پیاسے، میری وجہ سے آپ کے خیموں سے علتش کی آواز آ رہی۔ ایک مرتبہ حور کو گلے سے لگایا، کہا، حور ایسا نہ کہو، بلکہ آج حسین تم سے بہت شرمندہ ہے، آج حسین تم سے بہت شرمندہ ہے کہ جس کی وجہ سے کل جب تم آئے تھے ہم نے تمہاری کس طرح میزبانی کی تھی، لیکن آج حسین کے پاس ایک قطرہ پانی نہیں ہے، بس ساری چیزوں کو چھوڑتے ہوئے۔ ایک مرتبہ حسین سے اجازت طلب کی حور نے، اور آئے میدان میں۔ میدان میں آنے کے بعد جنگ شہادت ہوتی رہی، اور ایک مرتبہ وہ وقت عزاداروں آیا کہ جب حور گھوڑے سے زمین پر آ گئے اور حسین بالی پر پہنچ گئے، سرانے پہنچ گئے، زانو کو رکھا، سر پر رکھا، سر رکھا زانو پر، اور کیا دیکھا کہ حسین نے کیا دیکھا کہ حور کے سر اقدس سے خون جاری ہے جو بند ہونے کو نہیں آ رہا۔ ایک مرتبہ اپنا رومال نکالا اور باندھ دیا، کہا کہ اے حور، تو خوش نصیب کہ تجھے میری ماں کا رومال مل گیا، لیکن ہائے، میری ماں نے جو مجھے لباس دیا ہے یہ باقی نہ رہے گا، یہ تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ عزاداروں، میں ایک حور سے ایک اور جملہ کہوں گا، تو بڑا خوش نصیب تھا کہ جب تیرا وہ آخری وقت تھا، تیرا امام تیرے پاس تھا، تیرا سر امام کے زانو پر تھا، لیکن ابھی ایک وقت آئے گا کہ ہاں، حسین کا کوئی یاور و مددگار نہ، حسین کا سر اپنے باپ نے زانو پر کون رکھے گا؟ ہاں، بس ایک ماں ہوگی، جب حسین گھوڑے سے گرے گا تو وہ آواز دے گی، آ میرے لال، میری آغوش میں آ جا، میں نے تجھے چکیا پیس پیس کے پالا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، و تب علینا انک انت التواب الرحیم۔ پروردگار، تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، کہ ہم سب کی اس مختصر سی عبادت تو قبول فرما۔ یا اللہ، ہمیں زیادہ سے زیادہ اعمال خیر کی توفیق عنایت فرما۔ الہی، ہم سب کو اپنی طرز زندگی میں، اپنے زندگی کے طور طریقے میں حسینی طور طریقے کو شامل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ یا اللہ، تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، دنیا میں جو پریشان حال ہیں، پریشانیوں کو دور فرما۔
الہی جو مظلوم ہیں ان کی مدد فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا کہ ہمیں ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی توفیق کرامت فرما. الہی ہمیں حق اور باطل کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرما. الہی جہاں جہاں بھی کلمہ توحید پڑھنے والے ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا جو مریض ہیں انہیں بیمار کربلا کے طفیل میں شفاء کامل و عاجل عنایت فرما. مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما. علماء اعلام مراجع کرام کا سایہ ہمارے سروں پر باقی ہے. الہی تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا جن لوگوں نے التماس سے دعا کہا ہے پروردگار ان کی تمام حاجتوں کو پورا فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا ساکن غیبت امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما. ماتم حسین.